السلام علیکم گائز، اللہ تعالیٰ کی رحمت فضل کرم اور شکر کے ساتھ آج کا ولوگ سٹارٹ کرتے ہیں۔ جیسے کہ آپ کو نظر آ رہا ہوگا کہ میں اس وقت غلامان عباس اسکول کے اپنے اسکول کے نماز ہال میں موجود ہوں، کیونکہ آج میں غلامان عباس اسکول میں آیا تھا تو میں نے سوچا کیوں نہ آپ کو بھی اپنے ساتھ ساتھ اسکول کا وزٹ کراتے ہیں۔ تو آپ سب تیار ہو جائیے، اپنے وزٹ کو شروع کرتے ہیں۔ کیونکہ ابھی نماز کا وقت ہو رہا ہے تو وزٹ سے پہلے میں نماز پڑھوں گا، پھر نماز کے بعد باقی سب چیزیں ہوں گی۔ Yeah.